بر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد. حضرات آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ سامنے تشریف لائیں اور جو حضرات باہر کھڑے ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ اندر تشریف لائیں. ابھی جشن کا آغاز شروع ہونے والا ہے. اب ہم گزارش کرتے ہیں علی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ مائک پر تشریف لائیں اور قرآن مجید کی تلاوت فرمائیں. ان کا استقبال سب مل کر بلند آواز میں نعرہ حیدری یا علی بر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد.